دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو۔ الحمدللہ مدنی چینل رمضان المبارک میں دیکھ کر ایک غیر مسلم نے اسلام قبول کیا اور اب وہ نو مسلم فیضان مدینہ اجتماع میں تشریف لائے ہوئے ہیں۔ کیا آپ ان کی زیارت کرنا چاہیں گے؟ مگر گھبرائیں نہیں، آپ گھبرائیں نہیں، وہ آپ سے انشاءاللہ چندہ نہیں مانگیں گے، اور چندہ مانگے تو اپنے کو دینا بھی نہیں ہے نا، اپنا کام کوئی پیسوں کے لیے تھوڑی کرتے، تو اللہ کے لیے مسلمان ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ استقامت بخشے اور ان کے خاندان کو بھی اسلام کی دولت سے نواز دے۔ تو اب اس کی آپ کو زیارت کرائی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ دنیا کے کئی ممالک میں ہمارے اس نو مسلم اسلامی بھائی کو لاکھوں کروڑوں مسلمان انشاءاللہ دیکھیں گے، ابھی چند لمحوں میں دیکھیں گے، اور یہ نو مسلم انشاءاللہ اپنے تاثرات بھی بیان کریں گے انشاءاللہ۔ اور نو مسلم بتا رہے ہیں کہ مجھے اس مدنی چینل پر امیر اہل سنت کی باتیں بہت پسند آ گئیں، جس سے میرے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو گئی، اور فیضان مدینہ میں آ کر میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ مدنی چینل آیا، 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 کفر کے ایوان میں مولا ڈال دے یہ زلزلہ، کفر کے ایوان میں مولا ڈال دے یہ زلزلہ، کفر کے مولا ڈال دے یہ زلزلہ، کفر کے ایواں میں مولا ڈال دے یہ زلزلہ، یا الہی تا ابد جاری رہے یہ سلسلہ، یا الہی تا ابد جاری رہے یہ سلسلہ، یا الہی تا ابد جاری رہے یہ سلسلہ۔ مدنی چینل آیا، مدنی چینل آیا، مدنی چینل آیا، مدنی چینل آیا، مدنی چینل آیا۔ یہ اوپر آئے، اب کے لیے میں بھی ان کی زیارت کر لیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولانا الیاس قادری صاحب، ان کی میں نے پوری رمضان تقریر سنی، پھر اس کے بعد میں نے اپنے ذہن اور اپنے دماغ کے اندر سوچ کے میں نے بولا کہ انشاءاللہ میں بھی عید کے بعد اسلام قبول کروں گا۔ مولانا الیاس قادری صاحب امیر علیہ سنت کی میں نے جتنی بھی تقریر سنی، جتنی بھی کچھ دیکھا، جتنا بھی انہوں نے بولا، واقعی میں میرے دل میں اور دماغ میں یہ باتیں ان کی اتری ہیں۔ خوشخبری، ہمارے نو مسلم اسلامی بھائی جن کا نام عبداللہ ہے، یہ چاہتے ہیں کہ میں عبداللہ عطاری بن جاؤں، تو میں امیر سنت سے یہ التجا کرتا ہوں کہ جہاں انہیں توبہ کروائیں گے، اپنا مرید بنائیں گے، اور امیر سنت کے دے رہے ہیں یہ گھوسپا کے مرید بن رہے ہیں۔ تو اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں جو مدنی چینل پر ہیں، انٹرنیٹ پر ہیں، اجتماعات پر اسلامی بھائی ہیں، تو میرے گھوسے پاک رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں میرا کوئی مرید بغیر توبہ کیے نہیں مرے گا، اور میرے گھوسے پاک رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ برود قیامت میں اس وقت تک قدم نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ اپنے سارے مریدوں کو داخل جنت نہ کروا لوں۔ تو میں تمام اسلامی بھائی اسلامی بہنوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ ان کے جیسے ہی امیر سنت کے مرید بن رہے ہیں، اور امیر سنت کے ذریعے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلامی کا بٹا اپنے گلے میں پہن رہے ہیں، تو ہم سب بھی امیر سنت جو کچھ کہتے جاتے ہم بھی دہراتے چلے جاتے ہیں۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ،
آپ بھی کہتے جائیے. وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله. وعلى آلك واصحابك يا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. توبہ کرتا ہوں میں. توبہ کرتا ہوں میں. اپنے تمام پچھلے گناہوں سے. گناہوں سے. اور وعدہ کرتا ہوں میں. وعدہ کرتا ہوں میں. کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا ماں باپ کی نافرمانی جھوٹ غیبت چغلی وعدہ خلافی گالی گلوچ فلمیں ڈرامے گانے باجے بے پردگی وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا اور آپ کے ذریعے سے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا اے اللہ مجھے جنابِ غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا صلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. اب اپنے گھر والوں کو بھی کوشش کریں. اے دار